سبحان اللہ، زندہ باد مولانا میثم زیدی صاحب رحمہ اللہ۔ بڑی معرفت بھری تقریر آپ سماعت کر رہے تھے حضرات۔ یہ جشن حضرت ابو طالب علیہ السلام ہے۔ حضرت ابو طالب نے پورے اسلام کو آگے بڑھایا۔ آج امت میں حوصلہ افزائی کے لیے یہی جشن موقع ہوتا ہے اور مناسبت ہوتی ہے۔ ابو طالب ہیلتھ اینڈ ایجوکیشنل اکیڈمی کی جانب سے ہمارے پرویز بھائی نے دو میدانوں میں، ایک فٹ بال کا میدان اور ایک بینکنگ کا میدان، وہاں سے ایک ایک شخص کو منتخب کیا ہے یہاں پہ نوازنے کے لیے، یہاں پہ اعزاز کے لیے۔ تو میں چاہوں گا کہ مولانا میثم زیدی صاحب رحمہ اللہ بھی ہیں، حجت الاسلام مولانا رضا عباس صاحب بھی، مولانا تفسیر صاحب بھی ہیں، اور خود انتظار عبد البابی صاحب بھی ہیں۔ ان سب کی موجودگی میں دو نام ہمارے پاس ہیں، ایک سجاد رضوی صاحب جو پریسیڈنٹ ہیں ایچ ڈی ایف سی بینک کے، اور ظاہر سی بات ہے بینکنگ کی دنیا کا بڑا معتبر نام ہے، اور ہمیں ہر فیلڈ میں جانا چاہیے، ہماری قوم کی نمائندگی ہر جگہ ہونی چاہیے۔ وہ ایک بڑا میدان ہے اور وہاں پہ وہ اپنی خدمات پیش کر رہے ہیں، ہماری قوم کو فخر ہے۔ اور انڈین فٹ بال کھلاڑی ہیں جناب مصطفیٰ حیدر صاحب، وہ بھی کھیل کے میدان میں بڑی ناموری انہوں نے حاصل کی ہے، اور اس لکھنؤ میں بہت مناسب ہوگا کہ ان کو نوازا جائے۔ میں گزارش کروں گا پہلے سب سے ایک دوشالہ پیش کر دیا جائے جناب مصطفیٰ حیدر صاحب کو، مولانا میثم زیدی صاحب اور انتظار عبدی صاحب، عبدی بھائی صاحب، بابی بھائی آپ بھی وہ ہو جائے شرکت، ایک آدھ فوٹو ٹو ہو جائے، آ جائیے مولانا رضا عباس صاحب، تفسیر آپ بھی آ جائیے بھائی، ایک یا پہلے دوشالہ ہو جائے، مصطفیٰ حیدر صاحب آئیے، آپ حضرات بھی آ جائیں۔ باواز بلند نعرہ صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ یہ ایسے ہی ترقی کرتے رہیں، قوم کا نام روشن ہوتا رہے، دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد۔ رضا صاحب کے بیٹے ہیں، صاحبزادے ہیں۔ اب سجاد صاحب نہیں، یہ بیٹے صاحبزادے ہیں، سجاد صاحب بھانجے ہیں۔ اچھا اچھا اچھا، حیدر صاحب کے صاحبزادے، رضا حیدر صاحب کے ہمارے بیٹے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے بڑے باپ کے بیٹے ہیں تو بڑی وراثت کو سنبھالنا ہے، آگے بڑھانا ہے۔ تو اب سجاد صاحب کی خدمت میں ایک میمنٹو شال اور پھول، آپ تمام علماء کرام اور بابی بھائی بھی شامل ہو جائیں، ایک سرٹیفکیٹ۔ بابا زبلند نعرہ صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بھائی بھائی آپ بھی آ جائیے، ارے ہم ٹھیک ہے سر، شال اور وہ یہ سمجھ دیجیے۔ ہاں رضا بھائی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔